السلام علیکم. یہ جانور ہم نے اعتماد کیٹل فارم سے پرچیز کیا ہے کاشف بھائی سے، جو کہ بہت ہی پیارا جانور ہے. جس طرح ہماری امید تھی بالکل ہماری امیدوں پہ پورا اترے ہیں کاشف بھائی اور اعتماد کیٹل فارم والے. یہ ہماری ان سے سیکنڈ پرچیزنگ تھی. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت ہی یہ پیارا اور خوبصورت جانور ہے. آپ بھی اعتماد کیٹل فارم پہ اعتماد کر کے اپنا جانور محفوظ طریقے سے اپنے دروازے تک منگوا سکتے ہیں. اعتماد کیٹل فارم نے اس دفعہ بھی ہمارے شاپ میں اضافہ کیا ہے. آپ بھی ان کے ساتھ جڑ کے اپنے شاپ میں اضافہ کریں. جزاک اللہ.